बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम और कायनात की खिलकत की हकीकत के उन्वान से नाजुल बलागा के पहले खुतबे के कुछ हिस्से को बतौर तर्जमा पेश करना है। कोशिश ये कीजिए कि आप इसको खुद भी एक दफ़ा पढ़ लीजिए। हम शुरू कर रहे हैं मरकज़ अफ़कार इस्लामी ने जो तर्जमा अल्लामा मुफ्ती जाफर हुसैन मरहूम शाये कराया है उसका सफ़ा नंबर 92 है। जनाब अमीर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अंशअ अल खल्क़ इंशाअन वब्तदअहु इब्तिदाअन। अल्लाह ने उसने पहले खल्क़ को ईजाद किया बग़ैर किसी फ़िक्र की जुलानी के और बग़ैर किसी तजर्बा के जिससे फ़ायदा उठाने की उसे ज़रूरत पड़ी हो, और बग़ैर किसी हरकत के जिसे उसने पैदा किया हो, और बग़ैर किसी वलवला और जोश के जिससे वो बेताब हुआ हो। ये शरह में हम नहीं जाना चाहते, वरना चार चीज़ें जनाब इमाम ने पेश की हैं। इंसान अगर कोई चीज़ बनाता है तो उसके ये चार चीज़ें मद्देनज़र होती हैं, और अमीरुल मोमिनीन चारों चीज़ों की नफ़ी करके फरमाते हैं नहीं, अल्लाह वो है जो कुन फ़यकून के ज़रिए से फ़ैसले करता है। हर चीज़ को उसके वक्त के हवाले किया, बेजोड़ चीज़ों में तवाज़ुन और हम आहंगी पैदा की, हर चीज़ को जुदागाना तबीयत और मिजाज का हामिल बनाया, और इन तबीयतों के लिए मुनासिब सूरतें ज़रूरी करार दी। वो इन चीज़ों को इनके वजूद में आने से पहले जानता था, उनकी हद व निहायत पर इहाता किए हुए था, और उनके नफूस व आज़ा को पहचानता था। वजूद में आने से पहले वो जानता था। अब ये इल्म इलाही की बहस शरह में अगर जाया जाए तो वक्त ज़्यादा खर्च होगा। फिर ये कि उसने कुशादा फ़िज़ा, अब ये बड़े दिलचस्प हैं कि अल्लाह ने खिलकत कैसे ये कायनात कैसे पैदा की है। और फिर इस दौर में बाज़ उलमा ने फिर साइंसी हवालों को मद्देनज़र रखते हुए इसकी शुरू की है। हम तर्जमे के हद तक फिर ये कि उसने कुशादा फ़िज़ा, वसी अतराफ़ व अकनाफ और खिला की वुसअतें खल्क़ की, और उनमें ऐसा पानी बहाया जिसके दरियाए मवाज की लहरें तूफ़ानी और बहर ज़खार की मौजें तह बतह थीं। पहले गोया पानी या पानी की शक्ल का कोई मादा पैदा हुआ, उसे तेज हवा और तुंद आंधी की पुश्त पर लादा, फिर उसे पानी के पलटाने का हुक्म दिया हवा को, और उसे उसके पाबंद रखने पर काबू दिया कि हवा पानी पे कंट्रोल करे, और उसे पानी की सरहद से मिला दिया। उसके नीचे हवा दूर तक फैली हुई थी और ऊपर पानी ठाठे मार रहा था। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस पानी के अंदर एक हवा खल्क़ की जिसका चलना बांझ यानी समर था, और उसे उसके मरकज़ पर करार रखा, उसके झोंके तेज कर दिए और उसके चलने की जगह दूर और दराज तक फैला दी। फिर उस हवा को मामूर किया कि वो पानी के ज़ख़ीरे को थपेड़े दे और बहरे बेकरां की मौजों को उछाले। उस हवा ने पानी को यूं मथ दिया जिस तरह दही के मशकीज़े को मथा जाता है, और उसे ढकेलती हुई तेजी से चली जिस तरह खाली फिजा में चलती है, और पानी के इब्तिदाई हिस्से को आखिरी हिस्से पर और ठहरे हुए को चलते हुए पानी पर पलटाने लगी। ये हवा का और पानी का आपस में ये जरा जोड़ और ताल्लुक देखिए, यहाँ तक कि इस मुतलातिम पानी की सतह बुलंद हो गई और वो तह बतह पानी झाग देने लगा। अल्लाह ने वो झाग खुली हवा और कुशादा फिजा की तरफ उठाई और उससे सातों आसमान पैदा किए। नीचे वाले आसमान को रुकी हुई मौज की तरह बनाया, और ऊपर वाले आसमान को महफूज छत और बुलंद इमारत की सूरत में इस तरह कायम किया कि न सतूनों के सहारे की हाजत थी, न बंधनों से जोड़ने की ज़रूरत। फिर उनको सितारों की सज धज और रोशन तारों की चमक दमक से आरास्ता किया, और उनमें ज़ोपाश चराग और जगमगाता चांद रवां किया जो घूमने वाले फलक, चलती फिरती छत और जुम्बश खाने वाली लौह में है। फिर खुदावंद आलम ने बुलंद आसमानों के दरमियान शगाफ पैदा किए। अब दूसरा मरहला देखिए, उनकी वसअतों को तरह तरह के फरिश्तों से भर दिया। ये खिलकत मलाइका है। इस मौजू को बड़ी तफसील से जनाब
فخر الدین رازی نے اپنی تفسیر کبیر میں ملائکہ کی بحث میں پیش کیا ہے، نام نہیں لیا نہج البلاغہ کا، لیکن اس حصے کو پیش کیا۔ پھر دہرا رہا ہوں، پھر خداوند عالم نے بلند آسمانوں کے درمیان شگاف پیدا کیے اور ان کی وسعتوں کو طرح طرح کے فرشتوں سے بھر دیا۔ کچھ ان میں یعنی فرشتوں میں، کچھ ان میں سر بسجود ہیں جو رکوع نہیں کرتے، کچھ رکوع میں ہیں جو سیدھے نہیں ہوتے، کچھ صفیں باندھے ہوئے ہیں جو اپنی جگہ نہیں چھوڑتے، اور کچھ پاکیزگی بیان کر رہے ہیں جو اکتاتے نہیں۔ نہ ان کی آنکھوں میں نیند آتی ہے، نہ ان کی عقلوں میں بھول چوک پیدا ہوتی ہے، نہ ان کے بدنوں میں سستی و کاہلی آتی ہے، نہ ان پر نسیان کی غفلت طاری ہوتی ہے۔ ان میں کچھ تو وحی الہی کے امین، اس کے رسولوں کی طرف پیغام رسانی کے لیے زبان حق اور اس کے قطعی فیصلوں اور فرمانوں کو لے کر آنے جانے والے ہیں۔ تقسیم ملائکہ دیکھیے، کچھ اس کے بندوں کے نگہبان اور جنت کے دروازوں کے پاسبان ہیں، کچھ وہ ہیں جن کے قدم زمین کی تہ میں جمے ہوئے ہیں اور ان کی گردنیں بلند ترین آسمانوں سے باہر نکلی ہوئی ہیں اور ان کے پہلو اطراف عالم سے بھی آگے بڑھ گئے ہیں۔ ان کے شانے عرش کے پایوں سے میل کھاتے ہیں، عرش کے سامنے ان کی آنکھیں جھکی ہوئی ہیں اور اس کے نیچے اپنے پروں میں لپٹے ہوئے ہیں، اور ان میں اور دوسری مخلوق میں عزت کے حجاب اور قدرت کے سرا پردے حائل ہیں۔ وہ شکل و صورت کے ساتھ اپنے رب کا تصور نہیں کرتے، نہ اس پر مخلوق کی صفتیں طاری کرتے ہیں، نہ اسے محل و مکان میں گھرا ہوا سمجھتے ہیں، نہ اشباہ و نظائر سے اس کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ یہاں تک ملائکہ کا تذکرہ کیا، اور پھر جناب آدم کی خلقت کے بارے میں جناب امیر المومنین فرماتے ہیں، پھر اللہ نے سخت و نرم اور شیریں و شورازار زمین سے مٹی جمع کی، اسے پانی سے اتنا بھگویا کہ وہ صاف ہو کر نتھر گئی، اور تری سے اتنا گوندھا کہ اس میں لس پیدا ہو گیا۔ اس سے ایک ایسی صورت بنائی جس میں موڑ ہیں اور جوڑ، اعضاء ہیں اور مختلف حصے، اسے یوں یہاں تک سکھایا کہ وہ خود تھم سکی، اور اتنا سخت کیا کہ وہ کھنکھنانے لگی۔ ایک وقت معین اور مدت معلوم تک اسے یوں ہی رہنے دیا۔ خلقت حضرت آدم کا عجب منظر ہے۔ پھر اس میں روح پھونکی تو وہ ایسے انسان کی صورت میں کھڑی ہو گئی جو قوائے ذہنی کو حرکت دینے والا، فکری حرکات سے تصرف کرنے والا، اعضاء و جوارح سے خدمت لینے والا اور ہاتھ پیروں کو چلانے والا ہے، اور ایسی شناخت کا مالک ہے جس سے حق کو باطل میں تمیز کرتا ہے اور مختلف مزوں، بوؤں، رنگوں اور جنسوں میں فرق کرتا ہے، خود رنگا رنگ کی مٹی اور ملتی جلتی ہوئی موافق چیزوں اور مخالف ضدوں اور متضاد خلطوں سے اس کا خمیر ہوا ہے، یعنی گرمی، سردی، تری، خشکی کا پیکر ہے۔ اب یہ خلقت جناب آدم ہو گئی، پھر اللہ نے فرشتوں سے چاہا۔ اگلا ایک مرحلہ جناب امیر فرما رہے ہیں، آدم کی خلقت ہو گئی، روح آدم آ گئی، پھر اللہ نے فرشتوں سے چاہا کہ وہ اس کی سونپی ہوئی ودیعت ادا کریں اور اس کے پیمانے وصیت کو پورا کریں جو سجدہ آدم کے حکم کو تسلیم کرنے اور اس کی بزرگی کے سامنے تواضع اور فروتنی کے لیے تھا۔ یعنی خلقت آدم سے پہلے اللہ نے فرشتوں سے یہ عہد لے لیا تھا، اس لیے اللہ نے کہا، یہاں جناب امیر علیہ السلام نے آیت الہی پڑھی، آدم کو سجدہ کرو، ابلیس کے سوا سب نے سجدہ کیا۔ اب یہاں امام فرماتے ہیں اسے عصبیت نے گھیر لیا، بدبختی اس پر چھا گئی، آگ سے پیدا ہونے کی وجہ سے اپنے کو بزرگ و برتر سمجھا اور کھنکھناتی ہوئی مٹی کی مخلوق کو ذلیل جانا۔ اب جی تو چاہتا ہے یہاں مٹی اور آگ کا جو تقابل کیا ہے جناب امیر علیہ السلام نے، اس کو بیان کیا جائے۔ بہرحال ترجمے کی حد تک رہتے ہیں، اور کھنکھناتی ہوئی مٹی کی مخلوق کو ذلیل جانا، اللہ نے اسے مہلت دی تاکہ وہ پورے طور پر غضب کا مستحق بن جائے اور بنی آدم کی آزمائش پائے تکمیل تک پہنچے۔ یہ شیطان کی مہلت دو اعتبار سے جناب امیر علیہ السلام نے وجہ بتلائی ہے، اور وعدہ پورا ہو جائے۔ چنانچہ اللہ نے اس سے کہا، پھر امام نے یہ آیت پڑھی، تجھے وقت معین کے دن تک کی مہلت ہے۔ پھر اللہ نے آدم کو ایسے گھر میں ٹھہرایا جہاں ان کی زندگی کو خوشگوار رکھا، انہیں شیطان اور اس کی عداوت سے بھی ہوشیار کر دیا، لیکن ان کے دشمن نے ان کے جنت میں ٹھہرنے اور نیکوکاروں میں مل جل کر رہنے پر حسد کیا اور آخر انہیں فریب دے دیا۔ آدم نے یقین کو شک
اور ارادے کے استحکام کو کمزوری کے ہاتھوں بیچ ڈالا، مسرت کو خوف سے بدل لیا اور فریب خوردگی کی وجہ سے ندامت اٹھائی۔ پھر اللہ نے آدم کے لیے توبہ کی گنجائش رکھی، انہیں رحمت کے کلمے سکھائے، جنت میں دوبارہ پہنچانے کا ان سے وعدہ کیا اور انہیں دار ابتلاء و محل آزمائش نسل میں، محل افزائش نسل میں اتار دیا۔ یہ تھا تذکرہ جناب آدم اور خلقت آدم۔ اس کے بعد پھر جناب امام فرماتے ہیں اللہ نے پھر اسی آدم کی نسل میں نبوت کو رکھ دیا۔ نبوت کی بات انشاءاللہ کسی وقت پیش کریں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔